کیا آپ جانتے ہیں الائچی کھا کر گرم پانی پینے سے حیرت انگیز طور پر ہمارے جسم میں کون کون سی تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں؟ اگر نہیں تو جانیے اس ویڈیو میں۔ رات کو الائچی کھا کر گرم پانی پینے سے بالوں کا جھڑنا بند ہو جائے گا۔ اس کی بڑی وجہ بڑھتی ہوئی آلودگی اور ہمارا کھانا پینا ہے، جس سے بال جھڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کے استعمال سے نہ صرف بال جھڑنا بند ہو جائیں گے بلکہ بال مضبوط اور خشکی بھی ختم ہو جائے گی۔ الائچی کھا کر گرم پانی پینے سے وزن بھی کم ہوتا ہے، اس سے قبض کا مسئلہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ نظام انہضام میں بہتری۔ سبز الائچی قدرتی طور پر ایک منٹ کا درجہ رکھنے کے ساتھ ساتھ نظام انہضام کو بہتر بناتی ہے۔ الائچی کا استعمال آنتوں کی سوزش میں انتہائی مفید ہے، جبکہ سینے کی جلن متلی کی صورت میں بھی یہ اکسیر کا درجہ رکھتی ہے۔ الائچی قدرتی طور پر تیزابیت سے لڑنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ ان خصوصیات کے علاوہ سبز الائچی صدیوں سے نظام انہضام کی بہتری کے لیے پیدا ہونے والی روایتی ادویات میں استعمال کی جا رہی ہے۔ نظام انہضام میں خرابی کی صورت میں 2 سے 3 سبز الائچی کے دانے، ادرک کا چھوٹا سا ٹکڑا اور دھنیا اچھی طرح پیس کر گرم پانی کے ساتھ استعمال کیا جائے۔ بدہضمی کی صورت میں الائچی کے چند دانے سبز چائے میں شامل کر کے استعمال کرنے سے بدہضمی دور ہو جاتی ہے۔ رات کو الائچی کھا کر گرم پانی پینے سے گردوں کی صفائی ہوتی ہے، جس سے قبض کا مسئلہ جتنا بھی پرانا ہو ٹھیک ہو جاتا ہے۔ رات کو یہ طریقہ کرنے سے ہمارے جسم میں بلڈ سرکولیشن صحیح طریقے سے کام کرتا ہے اور خون صاف ہو جاتا ہے۔ رات کو یہ طریقہ استعمال کرنے سے ہمارا دماغ ٹھنڈا رہتا ہے اور ہمیں نیند اچھی آتی ہے۔ رات کو الائچی کھا کر اس سے بلڈ پریشر کنٹرول رہتا ہے، کیونکہ اس میں پوٹاشیم اور ریشہ ہوتا ہے، جس سے بلڈ پریشر ٹھیک رہتا ہے۔ رات کو الائچی کھا کر گرم پانی پینے سے پیٹ کی صفائی ہو جاتی ہے، اس سے کیل مہاسوں اور سیاہ دھبوں کا پرابلم بھی دور ہوتا ہے، جو ہمارے کھانے پینے اور ہارمونز تبدیل ہونے سے ہوتی ہے۔ رات کو الائچی کھا کر گرم پانی پینے سے ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں، کیونکہ اس میں کیلشیم کی مقدار زیادہ ہوتی ہے، جو کہ ایک بہت ہی اچھا علاج ہے۔ خراٹوں سے انسان خود نہیں، اس کے گھر والے بھی پریشان ہو جاتے ہیں، اس سے خراٹوں کا مسئلہ بھی دور ہو جاتا ہے۔ رات کو الائچی کھا کر گرم پانی پینے سے ہم ٹینشن فری رہتے ہیں۔ سانس میں بدبو۔ سانس اور منہ کی بدبو ختم کرنے کے لیے تمام ادویات استعمال کر کے مایوس ہونے والوں کے لیے خوشخبری ہے۔ الائچی استعمال کرنے سے نہ صرف سانسوں کی بدبو ختم ہو جائے گی بلکہ سانسیں خوشگوار ہو جائیں گی۔